channel. I'm going to discuss Pakistan and Turkey to shore up strategic economic ties, and I've taken this topic from Dawn Editorial, and I'm going to share a question with you. आपने बताना है कि पाकिस्तान और तुर्की के जो बायलैटरल रिलेशन है यानी दो तरफ़ा ताल्लुकात हैं उनको 2023 में कितनवां साल है, ठीक है। और ये मैं आपको क्वेश्चन स्टार्ट में बता रही हूँ, बेशक वीडियो पीछे करके दोबारा से आप सुन लीजिए। और जब मैं ये पूरा आर्टिकल रीड कर चुकी होंगी जो कि डॉन एडिटोरियल में पब्लिश किया गया है अबाउट पाकिस्तान एंड टर्की रिलेशन, तो फिर आपने मुझे बताना है कि पाकिस्तान और तुर्की के आपसी बायलैटरल रिलेशंस को कितना ईयर गुजर चुका है, ठीक है। और आपको पता है करंट अफेयर के पेपर में आपको MCQs पूछे जाते हैं, और बिफ़ोर रीडिंग मैं आपसे ये क्वेश्चन शेयर कर रही हूँ ताकि आप इसका आंसर मुझे वीडियो के एंड में दें। अब हम इसको स्टार्ट करते हैं, लेकिन इससे पहले एक और इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगी आपको कि जो CSS 2023 का करंट अफेयर का पेपर है उसमें ये वाला क्वेश्चन आया हुआ है, पाकिस्तान और तुर्की के दो तरफ़ा ताल्लुकात, ठीक है। और जिसमें आपने सियासी सूरत हाल को डिस्कस करना था, यानी पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान सियासी सूरत हाल कैसी रही और फर्दर, क्योंकि अगर आप रेफरेंसेस और मौजूदा सूरत हाल के को मद्देनज़र रखते हुए पेपर अपना अटैम्प्ट करते हैं ना, तो आपको मार्क्स ज़्यादा अच्छे मिलते हैं, ठीक है। हर पेपर की अपनी ट्रिक्स है, लेकिन करंट अफेयर के पेपर की ये ट्रिक है, और इसके अलावा भी बहुत सी ट्रिक्स हैं जो मैंने क्लासेस के साथ स्टूडेंट्स को बताई हुई हैं। ये मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है, आप मुझे प्रिपरेशन के लिए कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, और जब टाइम मिलता है तो मैं वीडियो अपलोड कर देती हूँ, लेकिन जब टाइम नहीं मिलता तो मैं रेगुलर स्टूडेंट्स को जो भी इम्पोर्टेंट डॉन एडिटोरियल का टॉपिक होता है वो मैं करवा देती हूँ, क्योंकि जो करंट अफेयर है ना वो सारा का सारा आपका न्यूज़ ही है, ठीक है, डॉन न्यूज़ ही है। तो एक किस्म का ये फिर ज़रूरी है आपके लिए पढ़ने के लिए, लेकिन फिर भी मेरी कोशिश होती है कुछ इन्फॉर्मेशन आप तक भी पहुँचाई जाए। और इफ़ यू आर न्यू ऑन माई यूट्यूब चैनल देन यू मैं सब्सक्राइब इट, ठीक है, और वीडियो को लाइक किया करें, सब्सक्राइब किया करें चैनल को। और जो क्वेश्चन आपसे वीडियो के स्टार्ट में पूछा जाए उसका आंसर आपने कमेंट करके वीडियो पूरी देखने के बाद बताना है, ठीक है। अब बढ़ते हैं अपने टॉपिक की जानिब। अब पाकिस्तान और तुर्की के ताल्लुकात, आपको पता है कि पाकिस्तान को तुर्की ने तब सपोर्ट किया जब इंडियंस जो थे वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ उठ खड़े हुए कश्मीर के मसले पर। और इसके साथ साथ चाहे वो घरेलू सनत हो, ठीक है, मतलब जो तजारत हो गया, तजारत में भी बहुत ज़्यादा पाकिस्तान के साथ कोऑपरेट किया है तुर्की ने। और पाकिस्तान ने तुर्की को तब सपोर्ट किया जब तुर्की में एक दहशतगर्दी का समा चल रहा था, ठीक है। यानी पाकिस्तान ने टेररिज्म के मौके पर, ठीक है, टेररिज्म जो तुर्की में चल रहा था या उसकी जो एक सिचुएशन तुर्की में मौजूद थी उस वजह से पाकिस्तान ने तुर्की का बहुत ज़्यादा साथ दिया था। हमेशा पाकिस्तान ने कोशिश की है, क्योंकि तुर्की जो है वो एक मुसलमान मुल्क है, कि पाकिस्तान के और तुर्की के अच्छे ताल्लुकात रहें। और पाकिस्तान तो वैसे भी मुस्लिम कंट्रीज़ के साथ अपने रिलेशन को ख़राब नहीं कर सकता, क्योंकि अगर मुस्लिम कंट्रीज़ का आपस में इत्तेफाक नहीं होगा तो वेस्टर्न नेशन जितनी भी हैं वो सब मिल के पाकिस्तान को या फिर जितने भी मुसलमान ममालिक हैं उनके नेचुरल रिसोर्सेज को ग्रैब कर लेंगे और पाकिस्तान को और जितने भी मुस्लिम ममालिक हैं उनको नुकसान पहुंचाएंगे। So it's our most important topic. I'm going to read it. Pakistan and Turkey on Wednesday vote to enhance their strategic and economic relations and agree to take measures for eliminating terrorism. ठीक है, ये ना 2022 के अकॉर्डिंग बता रही हूँ मैं आपको, ठीक है। और 2022 और 2023 में इतना फ़र्क नहीं है, लेकिन इसका बैकग्राउंड 2023 के इख्तिताम से है, तो इसलिए मैं आपको यहाँ से पढ़ के मतलब 2022 के वाक़यात भी थोड़े से आपने रेफरेंसेस देने हैं, ठीक है। कभी भी ऐसे नहीं होता कि बस आप मौजूदा सूरत हाल को ही एक्सप्लेन करें, उसके लिए आपको पास के रेफरेंसेस को बुनियाद बनाकर पेश करना पड़ता है, ठीक है। यानी पाकिस्तान और तुर्की ने हमेशा कोशिश की है कि अपने स्ट्रेटेजिक रिलेशंस और इकोनॉमिक रिलेशंस जो हैं उनको बहुत ज़्यादा उनकी बॉन्डिंग्स स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा जो टेररिज्म है उसका खात्मा किया जाए। द कंट्री मेड द कमिटमेंट्स ड्यूरिंग अ वन ऑन वन मीटिंग बिटवीन प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ एंड तुर्किश प्रेसिडेंट। अच्छा, तुर्किश प्रेसिडेंट का नाम आपने याद रखना है, रिसिप तैयब एर्दोगान, ठीक है। ये तुर्की के जो प्रेसिडेंट थे उनका नाम है, ठीक है, रिसिप तैयब एर्दोगान उनका नाम है। और इनके आपसी ताल्लुकात कितनी दफ़ा हुए हैं और कोशिश ये की गई है जो सियासी सूरत हाल है उसको ज़्यादा से ज़्यादा मुस्तहकम बनाया जाए। और एक और चीज़ मैं आपको इन्फॉर्म करते जाऊं कि जो डॉन एडिटोरियल है ना, इस पर वीडियो बनाने वाला मेरा जो चैनल है वो नंबर 1 चैनल है। और
جو کہ ایسا چینل ہے جو بھی ریگولر چل رہا ہے. اس کے علاوہ جتنے بھی چینلز چلے ہیں وہ اس چیز سے گیو اپ کر دیتے ہیں. ڈرون ایڈیٹوریل کوئی بھی ریڈ نہیں کرواتا سوائے CSS PMS آفیسرز اکیڈمی کے جو کہ میری ہے. So they later made their pledge public during a joint press conference at presidential complex in Ankara. ٹھیک ہے, انکرا کے مقام پر ان کی اپنی ایک پریس کانفرنس ہوئی ہے. ٹھیک ہے, یہ پریزیڈینشیل کمپلیکس ان انکرا نام یاد رکھیے گا. دین on an invitation from پرائم منسٹر شہباز شریف, پرائم منسٹر شہباز شریف نے پھر ایک انویٹیشن بھیجا تھا. مسٹر اردوغان agreed to visit Pakistan in September this year for talk on issue of mutual interest. اور جو انویٹیشن پاکستان کی طرف سے شہباز شریف صاحب نے بھیجا تھا ان کو, اس کے مطلب اس کا پرپس یہ تھا کہ جو مطلب ریسیپ طیب اور اردوغان صاحب ہیں یہ اور پاکستان کے پرائم منسٹر شہباز شریف آپس میں بیٹھ کر باہمی جو مسائل چل رہے ہیں اس وقت ان کو سولو کریں. ایٹ اے سرمنی witnessed by Prime Minister and President Erdogan, the two sides signed 6 bilateral memorandum of understanding on public debt. ٹھیک ہے, اب انہوں نے کوشش یہ کی کہ ایک میمورینڈم تیار کیا. ٹھیک ہے, اور 6 اسے کہا جاتا ہے 6 bilateral memoranda. ٹھیک ہے, اور ایک مطلب زدائش تیار کی گئی جس میں 6 باہمی ایسے تعلقات جو تھے ان پر سائن کیا گیا, جس میں درج ذیل چیزیں شامل تھی کہ دونوں ممالک آپس میں ان معاملات سے ریلیٹڈ ہمیشہ کوپریشن کریں گے جب بھی ایک دوسرے کو مشکل میں پائیں گے. کوپریشن بٹوین کریڈٹ گرانٹی انسٹیٹیوشنز فور SME فائنینسنگ, ہاؤسنگ, اس کے ساتھ ساتھ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ ماڈل اسپیشلی ان ٹرانسپورٹیشن اینڈ ہیلتھ, نالج شیئرنگ ان اکنامک سوشل پالیسی پلاننگ اینڈ ٹیکنیکل کوپریشن ان ہائی وے انجینئرنگ. ٹھیک ہے, اور ڈیلیگیشن مطلب جتنے بھی وفود تھے یا وفد تھا لیول ٹاک آلسو مطلب جو وفد نے آپس میں بیٹھ کر بات چیت کی آلسو ٹک پلیس ان وچ پرائم منسٹر اینڈ پریزیڈنٹ اردوغان, جس میں پاکستان کے وزیر اعظم ٹھیک ہے اور ترکی کے صدر اردوغان صاحب لیڈ دیئر رسپیکٹیو سائڈس. ٹھیک ہے, دونوں نے اپنا اپنا اس میں کردار ادا کیا. ایٹ دا جوائنٹ پریس کانفرنس ایک اور پریس کانفرنس ہوئی تھی. آپ کو پتہ ہے پریس کانفرنس میں امپورٹنٹ میٹرز کو ڈسکس کیا جاتا ہے. پرائم منسٹر شریف سیڈ آر ریلیشن اچھا ایک کوٹیشن ہے, آپ پیپر میں کوٹ کریں گے آپ کو نمبر اچھے ملیں گے. ٹھیک ہے, embedded with cultural, economic, diplomatic and strategic ties will be enhanced in the days to come. In fact, Turkey is like our second home. ٹھیک ہے, مطلب اب دیکھا جائے تو پاکستان اور ترکی جو ہیں دونوں مسلمان ممالک ہیں, دونوں کے مفادات بھی تقریباً آپس میں ملتے جلتے ہیں, اور ان دونوں کنٹریز کی اگر بانڈنگ اسٹرانگ ہوگی تو کوئی اور جو تھرڈ ورلڈ کنٹری ہے کبھی بھی پاکستان کو تھریٹ نہیں کرے گی اور نہ ہی ترکی کو. So he said this year the two sides were celebrating 75th anniversary of their bilateral relations. ٹھیک ہے, یعنی یہ 75ویں اپنی اینیورسری منا رہے ہیں دو طرفہ تعلقات کی. یہ 2022 کے مطابق ہے 75ویں. ٹھیک ہے, 2023 کے مطابق یہ 76 اس کی تعداد ہو جائے گی. تو اپنے آپسی تعلقات کو بہتر بنانے کے لیے انہوں نے 75th اینیورسری پہ منائی ہے 2022 میں, which prepared under the dynamic leadership of President Erdogan. اور انہوں نے یہ بات کہی تھی I'm very happy to announce that next high-level meeting between the two sides will be held in Islamabad in September. He added the Prime Minister invited Turkish investors to invest in Pakistan. ٹھیک ہے, اور ترکیش انویسٹرز جو تھے ان کو یہ کہا گیا کہ وہ بے شک پاکستان میں انویسٹ کریں, ہائیڈرو پاور پلانٹ ہو, ٹھیک ہے, ہائیڈرو پاور ہو اینڈ رینیویبل انرجی, اینڈ سیٹ ترکی واز quite ahead in this sector. کیونکہ ترکی جو تھا وہ اس سیکٹر میں خود بہت آگے نکل چکا تھا. Invest in this sector in Pakistan to make profit and we will get cheap energy, he added. اور اگر وہ ایسا کرتے ہیں تو اسے سستے داموں کافی تعداد میں انرجی مل جائے گی. He said the two nations always stood by each other in the time of need. یعنی انہوں نے یہ کہا کہ ہمیشہ جو ترکی اور پاکستان ہے مشکل اوقات میں یا مشکل وقت میں ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے رہے. People of Pakistan support Turkey and Turkey support Pakistan on آزاد جموں اینڈ کشمیر ایشو. ٹھیک ہے, پاکستان نے ترکی کو سپورٹ کیا تھا, ترکی نے ان ریٹرن پاکستان کو مسئلہ کشمیر پر بہت زیادہ سپورٹ کیا تھا. He said adding that Pakistan would never abandon Kashmiri people. کہ اور یہی بات کہی گئی کیونکہ کشمیریوں کو بھی انصاف دلایا جائے گا اور پاکستانیوں کو بھی. ٹھیک ہے, he recalled that
The Turkish Defense Minister had visited Pakistan on May 20 اور ترکش کے مطلب ترکش جو ہیں وہ ایک دفاع کے جو وزیر تھے، ٹھیک ہے، دفاع کے وزیر وہ ہوتے ہیں نا جو کہ ملک کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے رسپانسبل ہوتے ہیں. انہوں نے 20 مئی کو اینڈ the two sides decided to enhance defense cooperation. یہ طے کیا کہ دونوں ممالک پاکستان اور ترکی آپس میں تعاون کو آگے بڑھائیں گے. اینڈ ترکی added to help Pakistan in helicopter manufacturing. اور ترکی ہمیشہ مدد کرے گا پاکستان کو جو ہے ہیلی کاپٹرز بنانے میں. پرائم منسٹر شریف said Indian aggression in occupied کشمیر جموں اینڈ کشمیر was a threat to regional peace. ٹھیک ہے، پاکستان کے جو پرائم منسٹر ہیں شریف صاحب، انہوں نے کہا کہ جو انڈیا ہے نا وہ ہمیشہ جارحیت کرتا ہے مطلب جموں اور کشمیر کے مسئلے پر، جو کہ ایک تھریٹ ہے، دھمکی ہے. ٹھیک ہے، کون سے علاقوں کے لیے؟ مطلب جو بھی آس پاس کے ریجنل پیس یعنی علاقائی امن و سکون ہے وہ تباہ ہو جاتا ہے. with پاکستان سپورٹس ترکش territorial disputes fight against terrorism enemy of Turkey is an enemy of Pakistan he added. کیونکہ ترکی کا جو دشمن ہے، پھر انہوں نے یہ کہا کہ اپنے تعلقات اسٹرانگ کرنے کے لیے یا پھر ہمارے مفادات ایک ہیں تو اس کے لیے انہوں نے یہ تک کہہ دیا جو ترکی کا دشمن ہے وہ پاکستان کا دشمن ہے. he added he said the two sides vote to continue supporting the people of Afghanistan as Pakistan Turkey were the two countries which sheltered the largest number of refugees in the world. تو پاکستان ہو گیا، ترکی ہو گیا، انہوں نے ہمیشہ مہاجرین کو پناہ دی ہے. جیسے پاکستان جو ہے افغانستان کو بہت زیادہ سپورٹ کرتا رہا ہے. 2001 کا اگر ورلڈ ٹریڈ سینٹر کا واقعہ اگر آپ کو یاد ہے تو پاکستان نے افغانستان کے لوگوں کو جو ہے پاکستان میں رہنے کی اجازت دی تھی. Speaking on the occasion, the Turkish president said he had a detailed talk with Prime Minister Sharif on a long range of issue and international matters. He said the two sides had agreement to انہانس bilateral cooperation in various fields. ٹھیک ہے، یعنی ہمیشہ ترکش پریزیڈنٹ نے بھی یہی کہا ہے کہ ہماری شریف صاحب سے مطلب پاکستان کے جو شہباز شریف وزیر اعظم ہیں ان سے بین الاقوامی ایشوز پر اور ویسے جو ہے بڑے ایسے معاملات ہیں جن پر پاکستان کی اور ترکی کی آپس میں بات چیت ہوتی رہی ہے اور انہوں نے 2 طرفہ معاہدات بھی سائن کیے ہیں. So, economic cooperation between the two countries is imperative, he added. Mr. Erdogan vowed to support Pakistan's stance on Kashmir and expressed desire to continue supporting the people of war-torn Afghanistan. یعنی انہوں نے ہمیشہ یہی کہا ہے، یعنی ترکش صدر ہیں، ٹھیک ہے، ترکی کے جو صدر ہیں کہ پاکستان کو ہمیشہ کشمیر کے مسئلے پر وہ سپورٹ کریں گے. تو یہ تھا آج کا ٹاپک جو کہ بہت امپورٹنٹ تھا. اب آپ بتائیں پاکستان اور ترکی کے 2 طرفہ تعلقات کو کتنا سال ہونے جا رہا ہے. ٹھیک ہے، 2022 میں کتنا تھا اور 2023 میں کتنا ہو جائے گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا، کمنٹ ضرور کیا کریں، ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں اور فرینڈس کے ساتھ ضرور شیئر کریں کیونکہ صدقہ جاریہ ہے. اللہ حافظ.